السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت اماں عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا نقل فرماتی ہیں کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعہ کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد کی پوری صورت، 7 مرتبہ سورہ فلق یعنی قل اعوذ برب الفلق اور 7 مرتبہ سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس، یہ تینوں صورتیں مکمل 7 مرتبہ پڑھے، اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ عز و جل اس شخص کی دوسرے جمعہ تک ہر ناپسند اور بری چیز سے حفاظت فرماتے ہیں۔ یہ روایت عمل الیوم واللیلہ ابن السنی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اس میں یہ روایت حدیث نمبر 375 پر موجود ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اس پر آئندہ کل سے ہمیشہ کے لیے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ احقر یوسف ایلولوی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔